چلن زندہ رہے. علی فرماتے ہیں خود نہیں بھاگے تھے, گھوڑا لے کے بھاگا تھا انہیں. شبلی نعمانی فرماتے ہیں حضرت رضی اللہ تعالی عنہ سب سے آخر میں تشریف لے گئے. نہیں سمجھے تو جی, آخر دے تشریف کے سب سے پہلے واپس آ گئے تھے. میدان جنگ میں پیغمبر آدم اکیلا رہ گیا. ایک آمنا کا چاند, فسک فجور کے بادل, سارے کافروں کو موقع مل گیا. ساتھی چھوڑ گئے, ساتھی چھوڑ گئے. جلدی کرو, بدلہ لو, چاروں طرف سے حملہ کرو. چاروں طرف سے بدتمیز بکھرے ہوئے کتے, سگے تہن دریدہ کی طرح کائنات کے رحمت للعالمین نبی پہ حملہ آور ہونے کے لیے تھا. یہ ایک انچ بھی بھاگے تو نبی نہ رہے. تلوار نکال لے تو قیامت آ جائے. نہیں سمجھے فکر, میں تیز سی گیا یا تو سب پیچھے چلے گئے ہو. رحمت للعالمین تلوار چلائے تو قیامت آ جائے. میدان چھوڑ دے تو نبی نہ رہے. مستقل ہو کے نفس مطمئنہ کا نانا. اپنے گھوڑے پہ تشریف فرما رہا. کافر اتنے قریب آ گئے کہ اب ان کے پتھروں سے خون نکلنے لگا. پتھر مار رہے تھے. اللہ کرے میں فکرہ سمجھا سکوں. یا صاحب الزمان مہدی آخر الزمان, ہاتھوں میں کافروں کے تلواریں, اتنا پہنچ گئے تھے قریب جتنا یہ مائک ہے. گھوڑے پہ بیٹھے مصطفیٰ, بھرا ہوئے بے غیرت کافر چاروں طرف تلواریں تار کے یوں کی انہوں نے. تلوار یہاں پہنچی, مصطفیٰ نے مسکرا کے کہا یا علی. بے شک درمیان میں سجد الانبیاء جورا باد بہ کے جیڑا بندہ سن سی اور سمجھنا سی. سفر کر کے میرے ساتھ احد کے میدان میں چلو. جس کے پاس کرایہ نہیں ہے یہیں بیٹھے ہم ہو کے ابھی واپس آتے. درمیان میں آمنہ کا لال, نفس مطمئنہ کا نانا بیٹھا ہوا ہے. چاروں طرف سے مشرکین نے ہاتھوں میں تلواریں لے لی. اتنا قریب آ گئے یہ مائک, جتنی دور ہے مجھ سے اتنی دور محمد مصطفیٰ, اور اتنی دور کھڑے ہوئے کافر, کافروں نے تلواریں یوں کی. مصطفیٰ کی آواز یا علی. جب مشرق اور محمد کے درمیان سے علی بس گزر گیا. علی درمیان سے گزر گیا, اس نے تلوار کو ٹیڑھا کیا ہوا تھا اور اپنے گھوڑے پہ مطمئن ایک ہاتھ سے دو بھاگوں پکڑ کے اپنی تلوار کو ٹیڑھا کر کے, علی نے شوں شوں بھی نہیں کیا, خالی تلوار کو ٹیڑھا کر کے, قبضے کو پکڑ کے الٹی تلوار علی اس طرح سے لے کے بیٹھا تھا. محمد علی کی زیارت کر رہا تھا, علی محمد کی زیارت کر رہا تھا. دونوں بھائیوں کے چہرے پہ مسکراہٹ تھی. علی نے محمد کے چکر کاٹنا شروع کر دیے. کٹ کٹ کے مشرکوں کے سر گرتے گئے. کسی کا جگر نہیں, کسی کا بازو نہیں, کسی کی گردن نہیں. علی نے 30 چکر کاٹے, یعنی کل ایمان کعبہ ایمان کا طواف کر رہا تھا. چھک
قتل محمد، محمد قتل ہو گئے۔ ہائے ہائے، میری جرت نہیں کہ میں منظر سمجھا سکا، تاری معرفت ہو سی تو سمجھو سو۔ علی فرما رہے پہلے تو تلوار ایسے تھی دائیں ہاتھ میں ٹیڑی کر کے، میں کی کہوں نہیں جو. ایک دو تیری اس طرح تلوار اٹھائی ہوئی تھی، ذوالفقار، اور گھوڑے کی باگیں ایسے پکڑی ہوئی تھی، اور دیکھ رہا تھا مصطفیٰ کے چہرے پہ اطمینان برابر، مسکراہٹ برابر، محبت برابر۔ وہ اسے دیکھ کے ہنس رہا ہے، وہ اسے دیکھ کے ہنس رہا ہے، چکر کاٹ رہا تھا، اچانک بے غیرت کی آواز ہے، محمد قتل ہو گئے۔ علی فرماتے ہیں میں نے باغوں کو چھوڑا، دائیں ہاتھ سے تلوار کو اپنے بائیں ہاتھ میں پھینکا اور اس ہاتھ سے کافروں کو کاٹنا شروع کیا۔ میں نے کہا یا علی دائیں ہاتھ سے لڑتے، یہ بائیں ہاتھ سے کیوں لڑے، دائیں ہاتھ کہاں گیا؟ فرمایا دائیں ہاتھ میں محمد کو اٹھا لیا تھا، ادھر سے لڑتا جاتا تھا، ہاتھ اٹھا کے کہتا جاتا تھا حاضر محمد، یہ ہے محمد۔ آباد قدرت آئی محمد مصطفیٰ، ہر جزا لسان الا لسان، احسان کا بدلہ احسان ہے۔ آج اس نے تجھے اٹھا کے حاضر محمد کہا ہے، کل قدیر میں تو اسے اٹھا کے حاضر علی وہاں۔ اگلے اگاں